बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमने लेसन नंबर 37 पढ़ते हैं। पहले हमने हरासमेंट एक्ट के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग ऑर्डिनेंस पढ़ेंगे रिगार्डिंग डिसेबल्ड पर्सनस। तो सबसे पहले इसका शॉर्ट टाइटल बताइए। द ऑर्डिनेंस इज मे आल्सो बी कॉल्ड एज अ डिसेबल्ड पर्सनस एम्प्लॉयमेंट एंड रिहेबिलिटेशन ऑर्डिनेंस 1981। इसका एक्सटेंड क्या है कि होल पाकिस्तान के लिए एक ही जैसा काम करता है और कमेंसमेंट it shall come into force on such day as the federal government may by notification in the official gazette appoint। यानी कि जब भी वफाकी गवर्नमेंट जैसे ही अपना काम स्टार्ट करती है तो उसी वक्त ये जो एक्ट है ये भी जो है वो फोर्स में आ जाता है, यानी कि ये भी जो है वो कमेंस हो जाता है, इनएक्ट हो जाता है उसी सर्टन कंट्री में। लेकिन उसके लिए क्या होता है कि ऑफिशियल गैजेट में जो है वो नोटिफिकेशन दे के कोई फेडरल गवर्नमेंट अपॉइंट होती है तो उसी वक्त से जो फोर्स में कम इनटू फोर्स हो जाता है। ठीक है, डेफिनेशन से बताइए। चेयरमैन यानी कि नेशनल काउंसिल और जो प्रोविंशियल काउंसिल का जो चेयरमैन होता है यानी कि जो हेड होता है उसको हम लोग चेयरमैन कहते हैं। कमर्शियल इस्टेब्लिशमेंट, इंडस्ट्रियल इस्टेब्लिशमेंट, उनका सेम मीनिंग है। वेस्ट पाकिस्तान इंडस्ट्री एंड कमर्शियल एम्प्लॉयमेंट में जो यूज़ हुए टर्म ये आप लोग छोड़ दें इसको। ये डिसेबल पर्सन क्या होता है? कोई भी ऐसा पर्सन जो किसी बीमारी की वजह से या ज़ख्मी होने की वजह से या किसी पैदाइशी अधूरेपन की वजह से कोई भी अच्छा प्रोफेशन लेने के काबिल नहीं होता या उसको जो है वो रोज़गार नहीं मिलता अपने कमाने के लिए, अपनी लिवलीहुड, अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए, तो उसको हम लोग डिसेबल पर्सन कहते हैं। या कोई ऐसा इंसान जो बहरा है, गूंगा है, अंधा है या फिज़िकली या मेंटली जो है वो ठीक नहीं है तो उसको भी हम लोग क्या कहते हैं? डिसेबल पर्सन कहते हैं। डिजीज़ कोई भी ऐसी फिजिकल यानी कि आप लोगों की जो फिजिकली जो बॉडी में कोई ऐसी कंडीशन या आप लोगों के जहन में ऐसी कंडीशन जो कि आप लोगों के ऑर्गन्स को गलत तरीके से डेवलप करती है वो डिजीज़ होती है। एम्प्लॉय आप लोगों को पता है कोई भी आप रेगुलर बेस पे या होल टाइम की बेस पे आप लोग सैलरी के ऊपर जब आप हायर हो जाते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में तो आप लोग एम्प्लॉय होते हैं। इस्टेब्लिशमेंट, गवर्नमेंट इस्टेब्लिशमेंट, कमर्शियल इस्टेब्लिशमेंट, इंडस्ट्रियल इस्टेब्लिशमेंट, यानी कि वो कोई भी ऐसी इस्टेब्लिशमेंट जिसमें एक साल में नंबर ऑफ वर्कर्स जो एम्प्लॉय किए जाते हैं वो 100 से कम ना हो उसको हम लोग इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं। फंड, जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो पैसा डिसेबल्ड पर्सनस के लिए उनकी रिहेबिलिटेशन के लिए दिया जाता है उसको हम लोग फंड कहते हैं। गवर्नमेंट इस्टेब्लिशमेंट कोई भी बॉडी, चाहे कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, कोई प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, कुछ भी है, अगर उसको फेडरल गवर्नमेंट या प्रोविंशियल गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही है, उसके मैनेज कर रही है तो वो हमारी गवर्नमेंट इस्टेब्लिशमेंट हो जाएगी। उसके अलावा नेशनल काउंसिल यानी कि ये मतलब कंट्री लेवल पे जो काउंसिल बनाई जाती है उसको हम लोग नेशनल काउंसिल कहते हैं। प्रेस्क्राइब्ड फेडरल गवर्नमेंट या प्रोविंशियल गवर्नमेंट यानी कि सूबाई हुकूमत या वफाकी हुकूमत जो भी रूल्स आपको बताती है वो आपके प्रेस्क्राइब्ड हो जाते हैं। उसके अलावा प्रोविंशियल काउंसिल यानी कि सूबाई लेवल पे जो काउंसिल बनाई जाती है वो प्रोविंशियल काउंसिल होती है। सेक्रेटरी, ये सेक्रेटरी मीन्स नेशनल काउंसिल या जो प्रोविंशियल काउंसिल जो बनाई जाती है उसके जो सेक्रेटरी होते हैं। आगे हमें बताए हुए नेशनल काउंसिल क्या होती है? कोई भी जो फेडरल गवर्नमेंट होती है वो बनाती है नेशनल काउंसिल। सबसे पहले क्या करती है फेडरल गवर्नमेंट? जो ऑफिशियल गैजेट में नोटिफिकेशन देती है। ऑफिशियल गैजेट हमारा क्या होता है कि कोई भी जो जब भी गवर्नमेंट आती है यूँ समझ ली कि पूरी एक गवर्नमेंट के सारे कामों का इम्प्लीमेंटेशंस का कि कहाँ कहाँ कौन कौन सी चीज़ बनाई गई है उनका एक रजिस्टर होता है। ठीक है, एक जरीदा होता है, उसको हम लोग कहते हैं ऑफिशियल गैजेट। तो फेडरल गवर्नमेंट सबसे पहले नोटिफिकेशन देती है ऑफिशियल गैजेट में, उसके बाद काउंसिल बनाती है जिसको हम लोग नेशनल काउंसिल फॉर रिहेबिलिटेशन ऑफ डिसेबल्ड पर्सनस कहते हैं। इसमें मेंबर्स कहाँ कहाँ से वो लेती हैं? मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड सोशल वेलफेयर का जो सेक्रेटरी होता है उनको अपॉइंट किया जाता है और उसी को जो है वो चेयरमैन बनाया जाता है। उसके बाद एक रिप्रेजेंटेटिव आर्म फोर्सेस से, तीनों जो आर्म फोर्सेस होती हैं इनके आर्मी, पीएफ और उसके अलावा नेवी, इन तीनों से जो है वो कुल मिला के एक रिप्रेजेंटेटिव चुना जाता है। मैन पावर डिवीजन से एक रिप्रेजेंटेटिव होता है, लेबर डिवीजन से, हेल्थ डिवीजन से, एजुकेशन डिवीजन से, कम्युनिकेशन डिवीजन से, मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर, मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम एंड नेचुरल रिसोर्सेज, इंडस्ट्रीज डिवीजन और प्लानिंग डिवीजन, इन सब में से एक एक नुमाइंदा चुना जाता है। उसके बाद ज़कात सिस्टम का जो एडमिनिस्ट्रेटर जनरल होता है वो अपना कोई भी एक बंदा जो है वो नॉमिनेट कर देता है प्रोविंशियल काउंसिल का, नेशनल काउंसिल का जो है वो मेंबर बनाने के लिए। उसके अलावा जो भी हमारी वेलफेयर का, डिसेबल्ड पर्सन के वेलफेयर का जो काम कर रहे थे उनमें से कोई 4 बंदे जो है वो फेडरल गवर्नमेंट चूज़ कर लेती है, उसको भी अपॉइंट कर लिया जाता है नेशनल काउंसिल में। एक रिप्रेजेंटेटिव नेशनल काउंसिल का सोशल वेलफेयर में से लेते हैं। उसके अलावा जो ट्रेड यूनियंस होती हैं, तजारती यूनियंस होती हैं रजिस्टर्ड हुई उसमें से जो लेबर डिवीजन जो बंदा एक नॉमिनेट कर देती है उसके वो भी एक जो है वो चुना जाता है, मेंबर बना लिया जाता है। उसके अलावा हेल्थ एंड सोशल वेलफेयर डिवीजन का जो डिप्टी सेक्रेटरी होता है उसी को नेशनल काउंसिल का सेक्रेटरी बनाया जाता है जो कि सोशल वेलफेयर के काम देखता है। यहाँ पे आप लोगों ने बात याद रखनी है, जो हेल्थ एंड सोशल वेलफेयर का जो सेक्रेटरी होता है उसको चेयरमैन बनाया जाता है, जो डिप्टी सेक्रेटरी होता है उसको सेक्रेटरी बनाया जाता है नेशनल काउंसिल का। फंक्शंस ऑफ नेशनल काउंसिल, नेशनल काउंसिल के काम क्या होते हैं?
فیڈرل گورنمنٹ جو بھی کام کہتی ہے نیشنل کاؤنسل کو وہ اس نے کرنے ہوتے ہیں. وہ کون کون سے مطلب فیڈرل گورنمنٹ ڈائریکشنز اس کو کیا کیا دیتی ہے کہ آپ لوگوں نے کیا کیا کرنا ہوتا ہے. نیشنل کاؤنسل پالیسی بناتی ہے. جتنے بھی ڈسیبلڈ پرسن ہوتے ہیں, معذور لوگ ہوتے ہیں, ان کی امپلائمنٹ کے لیے, روزگار کے لیے, ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے, ان کی ویلفیئر کے لیے پالیسی بناتی ہے. اس کے علاوہ نیشنل کاؤنسل پھر وہ پالیسی پروونشل کاؤنسلس کو دیتی ہے کہ آپ لوگوں نے ان پالیسیز کو ایگزیکیوٹ کروانا ہے. ایویلویٹ, اسیس اینڈ کوآرڈینیٹ دا ایگزیکیوشن آف اٹس پالیسی. جو ایگزیکیوٹ کا مطلب ہوتا ہے عمل میں لانا. وہ جو پالیسیز ہوتی ہیں وہ پروونشل کاؤنسل ہی عمل میں لاتی ہے. ٹھیک ہے, نیشنل کاؤنسل پالیسی بنا کے پروونشل کاؤنسل کو دے دیتی ہے اور پھر اس کے بعد نظر رکھتی ہے, اس کے پروونشل کاؤنسل کے ساتھ کوآرڈینیٹ بھی کرتی ہے, جانچ پڑتال کرتی ہے, ایویلویٹ کرتی ہے کہ پروونشل کاؤنسل نے وہ پالیسی ایگزیکیوٹ کروا رہی ہے یا نہیں کروا رہی, صحیح کروا رہی ہے کہ نہیں کروا رہی. اس کے بعد اور بھی جتنی بھی رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں اس آرڈیننس کے پرپس کو حاصل کرنے کے لیے وہ ساری نیشنل کاؤنسل کرتی ہے. اس کے علاوہ تعصب کے بغیر جو ہے وہ پالیسی کیا کرتی ہے, بغیر کسی تعصب کے سب سے پہلے سروے کرتی ہے پوری کنٹری میں کتنے ایسے ڈسیبلڈ پرسنز ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کیا جائے. اس کے بعد ان کا میڈیکل ایگزامینیشن ہوتا ہے تاکہ پھر بعد میں ان ڈسیبلڈ معذور لوگوں کا اچھے طریقے سے ٹریٹمنٹ کروایا جا سکے. پھر ڈسیبلڈ پرسنز کو ٹریننگ بھی دی جاتی ہے تاکہ وہ امپلائمنٹ کے قابل ہو سکیں. اور اس کے علاوہ جو دوسرے بہت سارے جو کام ہوتے ہیں جو کہ نیسیسری ہوتے ہیں آرڈیننس کے پرپس کو حاصل کرنے کے لیے, وہ سارے جو ہے وہ نیشنل کاؤنسل کرتی ہے. پروونشل کاؤنسل کیا ہوتی ہے, جو پروونشل گورنمنٹ ہوتی ہے وہ پروونشل کاؤنسل بناتی ہے. اچھا, ہم نے نیشنل کاؤنسل کون بناتی ہے, فیڈرل گورنمنٹ, لیکن پروونشل کاؤنسل کون بناتی ہے, پروونشل گورنمنٹ. سب سے پہلے پروونشل گورنمنٹ بھی اسی نیشنل گورنمنٹ کی طرح سب سے پہلے آفیشیل گیزٹ میں نوٹیفیکیشن بناتی ہے کہ اس کے بعد پھر وہ جو ہے نا اسٹیبلش کرتے ہیں کاؤنسل, جس کو نام دیا جاتا ہے کہ پروونشل کاؤنسل فار دا ریہیبلیٹیشن آف ڈسیبلڈ پرسنز. اب اس میں سے ممبرس یہ کیسے چنتی ہے, سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کا جو سیکرٹری ہوتا ہے اس کو چیئرمین بنایا جاتا ہے. لیبر ڈپارٹمنٹ سے ایک سیکرٹری اس کو چوز کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ ہم نے وہاں پہ پڑھی تھی جو مین پاور ڈویژن سے اور ہیلتھ ڈویژن سے, وہاں یعنی کہ ڈویژنس میں سے بندے چنے جاتے ہیں, لیکن پروونشل جو کاؤنسل ہے اس میں ڈپارٹمنٹ ورڈز یوز ہوا ہے. پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ سے ایک ریپرزینٹیٹیو ہوتا ہے, مین پاور ڈپارٹمنٹ سے ایک بندہ چنا جاتا ہے, ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, ایجوکیشن, کمیونیکیشن, واٹر اینڈ پاور, چیمبر آف کامرس, ان سارے ڈپارٹمنٹ میں سے ایک جو ہے وہ ایک نمائندہ چنا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو زکوٰۃ ڈپارٹمنٹ کا جو چیف ایڈمنسٹریٹر ہوتا ہے اس کو بھی چنا جاتا ہے. ویلفیئر, سوشل ویلفیئر کاؤنسل اور سوشل سروسز بورڈ سے ایک نمائندہ چنا جاتا ہے. اس کے بعد جو ٹریڈ یونینز ہوتی ہیں اس میں سے خود ہی لیبر ڈپارٹمنٹ ایک کوئی بندہ چوز کر کے اس کو نامینیٹ کر دیتی ہے, اس کو چنا جاتا ہے. اس کے علاوہ جو 4 بندے جو پروونشل گورنمنٹ, جتنے بھی لوگ ہماری سوسائٹی میں جو ہے وہ ڈسیبل کے لیے سوشل ورک کر رہے ہوتے ہیں ان میں سے پروونشل گورنمنٹ خود کوئی سے 4 بندے نامینیٹ کر لیتی ہے پروونشل کاؤنسل کے لیے. اس کے علاوہ جو سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کا جو ڈائریکٹر ہوتا ہے وہ بنتا ہے پروونشل کاؤنسل کا سیکرٹری. یہاں پہ آپ لوگوں نے بات یاد رکھنی, جو سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کا سیکرٹری تھا وہ بنا چیئرمین, اور جو ڈائریکٹر تھا وہ کیا بنا, ہمارا سیکرٹری بنا پروونشل کاؤنسل کا. پروونشل کاؤنسل کے فنکشنز کون کون سے ہوتے ہیں, پروونشل کاؤنسل وہی کام کرتی ہے جو اس کو جو نیشنل کاؤنسل جو ہے وہ ڈائریکٹ کرتی ہے پروونشل کاؤنسل کا. ہم نے پڑھا تھا نیشنل کاؤنسل کو کون ڈائریکٹ کرتی ہے, فیڈرل گورنمنٹ, نیشنل گورنمنٹ یا فیڈرل گورنمنٹ, یہ دیکھیں وہ ڈائریکشنز دیتی ہے نیشنل کاؤنسل کو اپنے کیا کیا کرنا ہے. لیکن جو پروونشل کاؤنسل ہوتی ہے اس کو نیشنل کاؤنسل ڈائریکشنز دیتی ہے کہ آپ لوگوں نے کیا کیا کام کرنا ہے. اب یہ کام کیا کیا کرتی ہے, نیشنل کاؤنسل جو پالیسی بنا کے دیتی ہے پروونشل کاؤنسل کو, اس کو ایگزیکیوٹ کرواتی ہیں, جو کہ پالیسی امپلائمنٹ کے لیے, ریہیبلیٹیشن کے لیے, ویلفیئر کے لیے بنائی جاتی ہے. اس کے علاوہ پروونشل کاؤنسل مختلف قسم کے پروجیکٹس بناتی ہے تاکہ جو بھی پالیسی میں جو پرپسز بتائے گئے ہیں ان کو پورا کیا جا سکے. اس کے علاوہ کیا کرتی ہے, یہ جو اس نے پروجیکٹس بنائے ہوتے ہیں ان پروجیکٹس کو امپلیمنٹ کروانے کے لیے دوسری جو امپلائمنٹ ایکسچینجز, جو مختلف قسم کی باڈیز ہوتی ہیں, آرگنائزیشنز ہوتی ہیں, ان کو ڈائریکشنز دیتی ہے کہ آپ لوگوں نے یہ پروجیکٹس جو ہیں ان کو امپلیمنٹ کروانا ہے, کہ آپ لوگوں نے ڈسیبل پرسنس کو اپنی آرگنائزیشن میں اتنے % رکھنا ہے, یہ وہ سارا کچھ جو ہے وہ بتایا جاتا ہے. اس کے علاوہ وقت کے ساتھ ساتھ ٹائم ٹو ٹائم چیک بھی کیا جاتا ہے کہ جو ڈسیبل پرسنز جو امپلائی کیے گئے ہیں وہ فنکشن کر رہے ہیں یا مطلب ان کی جو فنکشنل ڈس ایبلٹیز ہے, مطلب وہ کس حد تک کوئی بھی کام نہیں کر سکتے, مطلب وہ کس قابل ہیں, اس بنا پہ جو ہے پھر ان لوگوں کو ایلوکیٹ کیے جا رہی ہیں امپلائمنٹ. اس کے بعد نیشنل کاؤنسل کی اور جو ہماری جو پروونشل کاؤنسل ہوتی ہے ان کی میٹنگز ہوتی ہیں. ان کی میٹنگز کس جگہ ہونی ہے, کس ٹائم پہ ہونی ہے, وہ سب کچھ چیئرمین طے کرتا ہے. ٹھیک ہے نا. اس کے علاوہ یہ جو میٹنگ ہوتی ہے نیشنل کاؤنسل کی اور پروونشل کاؤنسل کی, اس کا جو پورا پروسیجر ہوتا ہے وہ اس ایکٹ میں جیسے پرسکرائب کیا گیا اس کے مطابق ہی جو ہے وہ کنڈکٹ کی جاتی ہیں. جب تک یہ والا پروسیجر کوئی پرسکرائب نہیں کیا جاتا تب تک چیئرمین ہی سارا وہ پروسیجر بتاتا ہے کہ کس مینر میں یہ ساری میٹنگز ہوں گی. اس کے علاوہ
جب چیئرمین خود موجود نہیں ہوتا تو چیئرمین کے جو سارے کام ہوتے ہیں وہ ممبر کرتا ہے. چیئرمین خود اپنی جگہ کھڑا کرنے کے لیے کوئی ممبر اپوائنٹ کر دیتا ہے نیشنل کونسل میں اور پروونشل کونسل میں کہ یہ بندہ میری غیر موجودگی میں یہ سارے جو فنکشنز ہیں ان کو دیکھے گا. جو میٹنگ جو ہوتی ہے نیشنل کونسل اور پروونشل کونسل میں کہ اس میں 4 جو ہے وہ ارکان شامل ہوتے ہیں. کورم لکھا ہوا ہے، کورم کا مطلب ہوتا ہے ارکان کی تعداد. ٹوٹل جو ارکان کی تعداد ہوتے ہیں جو میٹنگ میں شامل ہوتے ہیں وہ 4 ہوتے ہیں. اب جتنے بھی آرڈرز، جتنے بھی ڈیسیجنز نیشنل کونسل بناتی ہے یا پروونشل کونسل بناتی ہے وہ سب آتھرائز تب ہوتے ہیں، پاس تب ہوتے ہیں جب چیئرمین اس پہ سگنیچر کرتا ہے. اگر چیئرمین موجود نہ ہو تو چیئرمین نے اپنی جگہ جو بندہ ہائر کیا ہوا ہوتا ہے وہ پھر سگنیچر کرتا ہے. تو یہ ہمارا لیسن نمبر جو ہے کتنا تھا، یہ والا لیسن نمبر آئی تھنک سو 37. یس ہاں 37 ہمارے کمپلیٹ ہو گئے. پیچھے ہمارے 8 لیسنس جو ہیں وہ رہ گئے ہیں فائنل ٹرم کے. آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، لائک کر دیجیے گا اور آگے پلیز شیئر بھی ضرور کر دیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی ہیلپ ہو سکے. انشاءاللہ اگلے لیسن میں ہم لوگ یہ ڈسیبلڈ کا جو آرڈیننس ہے یہ ہم لوگ کمپلیٹ کر لیں گے. یہ زیادہ مشکل نہیں ہے لیکن آپ لوگوں نے اس کو دھیان سے جو ہے وہ پڑھنا ہے. آسان ہی ہے، زیادہ کوئی مشکل نہیں ہے. باقی مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.